الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعزلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال قال البخاري رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن مقاتل قال حدثنا سبات بن محمد قال حدثنا الشيباني ان اكرمه ابن عباس رضي الله تعالى قال الشيباني وذكره ابو الحسن السوائي ولا اظنه ذكره الا ان ابن عباس رضي الله تعالى عنه يا ايها الذين امنوا لا يحل لكم ان ترثوا النساء كرها قال كانوا إذا مات الرجل كان أولياؤه أحق بإمراته إن شاء بعضهم تزوجها وإن شاءوا زوجوها وإن شاءوا لم يزوجوها فهم أحق بها من أهلها اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت پر فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس سند کے ساتھ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے ذکر فرمایا ہے کہ جب جاہلیت میں ابتدائی اسلام میں اذا مات الرجل جب آدمی مر جاتا اس کے ولی جو تھے کان اولیاء کو بھی امراض ہی اس کے یعنی بھائی بیٹے جو اس کے وارث ہیں وہ اس کی بیوی پر بھی سب سے زیادہ اپنا حق جتانے والے تھے وہ کہتے تھے کہ جیسے اس کے مال کے ہم وارث ہیں اس کی بیوی کے بھی ہم وارث ہیں لہذا اگر چاہتے تو خود شادی کر لیتے اور اگر چاہتے تو کسی اور سے رشتہ داروں سے شادی کرا دیتے اور اگر چاہتے تو پھر اس کو شادی سے روک دیتے کہ بالکل شادی ہی نہ کرے کیونکہ وہ کہتے تھے کہ یہ تو ہمارا حق ہے جیسے مرنے والے کے بعد اس کا مال ہمارا ہے لہذا اس کی بیوی بھی ہماری ہے تو وہ حالات تھے کہ اگر جوان ہے خوبصورت ہے تو خود کر لی نہیں تو اپنے کسی قریبی رشتہ دار سے کرا لی تاکہ نہ تو جائیداد لے جائے خامد کا حصہ بھی نہ لے جائے اور اس کا جو حصہ ہے وہ بھی ہمارے قبضے میں رہے اور اگر ایسے حالات ہوئے کہ بھی بچے ہیں اولاد ہے کوئی شادی کرنے کے لیے تیار نہیں وہ باہر کرنا چاہتی ہے اس کو بنا کر دیا کہ تم شادی کر نہیں سکتی ہو کیونکہ اس کے وارث جو تھے وہ اپنے آپ کو اس کی عورت کا بھی سب سے زیادہ حقدار سمجھتے تھے اللہ پاک نے قرآن پاک کی آیت نازل کی کہ ایمان والو تمہارے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ تم زبردستی وارث بنتے چاہے زبردستی نہ بھی ہو عورت تمہیں وارث مانے بھی پھر بھی کوئی حق نہیں مرنے کے بعد جب عدت گزر گئی اب بیوی آزاد ہے وہ چاہے تو شادی کرے وہ چاہے نہ کرے
وہ چاہے تو اپنے گھر میں رہے، وہ چاہے تو اپنے والدین کے گھر میں چلی جائے، بہرحال اس کے آزادی میں، اس کے حقوق میں اب کسی رشتہ دار کو حق دینے کا کوئی تعلق، دخل دینے کا کوئی تعلق. ہاں بلکہ چاہیے، اسلام یہ کہتا ہے کہ رشتہ دار الٹا اس کو ہدایت کریں کہ خاوند فوت ہو گیا ہے، جوان عورت ہو تم، اچھی بات ہے کہ شادی کر لو تاکہ باقی زندگی جو ہے گناہوں سے بھی محفوظ رہو اور تمہیں کوئی چھت بھی ملے گی جہاں عزت کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکو. یہ نہیں کہ الٹا اس پہ زبردستی کرو اور اس کے مال پہ بھی قبضہ کرو، اس کی جان پہ بھی قبضہ کرو، یا وہ شادی کرنا چاہے گا اور نہیں ہم تو نہیں کرنے دیتے. اب اس کے بعد یا یہ تدبیر ہوئی کہ یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم من ترث النساء کرہا، ہکذا ذکر البخاری و ابو داؤد و النسائی و ابن مردہ و ابن ابی حاتم من حدیث ابی عیسیٰ کی شیبانی و اسمہ سلیمان ابن ابی سلیمان ان اکرمہ و ان ابی الحسن السوائی و اسمہ عطا کوفی عمہ کلاہما ان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بما تقدم، انہوں نے بھی اسی طرح روایت. وقال ابو داؤد حدثنا محمد بن احمد بن ثابت المروزی قال حدثني علي بن حسين نبي يزيد النبي ان كرمان ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال لا يحل لكم ان ترثوا النساء كرها ولا تعذروهن ذهبوا ببعض ما اتيتموهن الا ان ياتين بفاحشة مبينة وذلك ان الرجل كان يرث امرأة ذي قرابته فيعذرها حتى تموت او ترد اليه صداقها فاحكم الله تعالى عن ذلك انها عن ذلك تفرد به ابو داود. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ پہلے دور میں یہ عادت تھی کہ مرد جب کان یارث امرات ازی قرابت ہی، کہ اپنے رشتہ دار ان کے فوت ہو جاتے تو ان کی عورتوں کے بھی وہ وارث بن جاتے تھے، ان کو روک دیتے تھے کہ تم کہیں نکاح نہیں کر سکتی، یہاں ہمارے گھر میں ہی مرو. تاکہ اصل مقصد کیا تھا، یہ سارا فتنہ جو ہے مال کا ہے. یاد رکھیں دنیا میں سب سے بڑے فتنے جو ہیں دولت اور عورت، یہ دو فتنے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو ان فتنوں سے محفوظ فرمائے. سب سے بڑے فتنے یعنی آج دنیا میں آپ دیکھ لیں جتنے جھگڑے، تنازعات، اختلافات، لڑائیاں، ان سب کے پیچھے یا دولت ہوگی یا عورت ہوگی. یہ الگ ہوتے ہیں کہ بعض مذہبی طور پہ جھگڑے پیدا ہو گئے، بعض ایسے ہو گئے، یہ تو اتفاقات ہیں، بہت معمولی ہوتی. عام جو خاندانوں میں لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، بھائی بھائی سے لڑ رہا ہے، بہن بھائی سے لڑ رہی ہے، بھائی بہن سے لڑ رہا ہے، اور چچا بھتیجے سے، بھتیجا چچے سے، رشتہ دار ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں، ان کے پیچھے جھگڑا کیا ہے، یا دولت یا اور. اچھا اور جو جن کے پاس جو غریب ہیں، دولت نہیں ہے، کچھ نہیں، دیکھو کوئی جھگڑا ہی نہیں، کیا کون جھگڑا کرے، مر گیا وہ کہتے ہیں بھیا پہلے سے کفن کی تو کرو، چندہ کر کے تو کفن دیتے ہیں، جھگڑا کوئی کیا کرے گا. دولت مندوں کا یہ عالم ہوتا ہے کہ ابھی لاش گھر میں رکھی ہے اور آپس میں جوتم پیدار شروع ہو جاتی ہے، کہتے نہیں ان کو بعد میں دفن کریں گے، پہلے کوٹھی کا فیصلہ تو کرو. لاش گھر میں رکھی ہوئی ہوتی ہے اور سب سے پہلے آگے وہ تالے مارتے ہیں، کمرے بند کرو، کوئی سامان وارث اٹھا کے نہ لے جائے. لاش رکھی ہوئی ہے، وہ اپنے لڑ رہے ہیں. اگر کسی آدمی کی دو بیویاں ہیں تو اور جھگڑا ہے. انہوں نے کہا جی سارا دولت پیسہ زیور چاندی سونا وہ تو نئی بیوی کے ہاتھ میں ہوگا نا، اور وہ تو چھپا دے گی، پھر ہمیں کیا ملے گا. تو اس لیے اللہ معاف فرمائے، سب سے بڑے فتنے یہ ہیں. تو پہلے دور میں یہ عادت تھی کہ اگر کوئی اب مرد مر گیا، بیوی چھوڑ گیا، تو اس کے رشتہ دار جو تھے اس کے بھی زبردستی وارث بن جاتے تھے، اس کو نکاح سے روک دیتے تھے کہ بتا مر جائے لیکن نکاح نہیں کر سکتی ان کی اجازت کے بغیر، چاہا تو خود نکاح کر لیا، چاہا تو کسی رشتہ دار کو شادی کر دی تاکہ اس کی جائیداد پہ قابو رہے. یا وہ یہ کہتے کہ او ترد الیہ صداقہا، یا یہ کہتے کہ بھی حق المہر اور جو کچھ تم نے ہمارے بھائی سے لیا تھا وہ سارا واپس کرو پھر جاؤ. مقصد ہے کہ اصل جھگڑا تو مال کا تھا نا، کہ اگر وہ واپس کر دے حق المہر اور جو کچھ ملا ہوا ہے تو پھر جھگڑا کوئی نہیں پھر جائے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے منع کیا کہ خبردار تمہیں کوئی حق نہیں ایسی چیزیں کرنے. وقد رواه عن غير واحد عن ابن عباس من اوي ذلك ورواه وكيع عن سفيان عن علي بن نديمه عن مقسم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه كانت المراه في الجاهليه اذا توفي زوجها فجاء رجل فقال يا صاحب من كان احق بها. حضرت ابن عباس فرماتی ہیں کہ زمانے جاہلیت میں ایک رسم یہ بھی تھی، اذا توفي عنها زوجها، اگر کسی عورت کا خامد مر جاتا تو رشتہ داروں میں جو آدمی آ کے اپنا کپڑا اس عورت پہ ڈال دیتا، بس وہی اس کا حقدار ہے. وہ آ کے کپڑا ڈال دیتا کہ بس اب یہ میری ہو گئی، یعنی جیسے کپڑا سودا بیچا جاتا ہے
زمینیں بیچی جاتی ہیں، جانور بیچے جاتے ہیں، اسی طرح عورت پہ کپڑا ڈالنے پر اپنی تو میری ہے، تو لہذا وہ اس کا قابض ہو جاتا تھا. فنظرت یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، وروا علی بن ابی طلحہ عن بعض نبی قوله تعالی یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا قال کان الرجل اذا مات وترک جاریۃ القا علیہا حمیمہ صبہ فمنعها من الناس فإن كانت جميلة زوجها وإن كانت دميمة حبسها حتى تموت ورثها. اب جناب فرماتے ہیں کہ پہلے دور میں ایک عادت یہ بھی تھی کہ اگر کوئی آدمی مر گیا اور اس نے کوئی لونڈی چونڈی چھوڑی تو کیا کرتے کہ اس کا جو بھائی ہے، اس کا جو قریبی ہے، وہ اپنا آ کے کپڑا اس پہ ڈال دیتا کہ بس اب اور کسی کا اس پہ حق نہیں، میرا حق ہے. اب اگر وہ خوبصورت ہوتی تو خود شادی کر لیتا، اور اگر وہ بدصورت ہوتی تو اس کو روک دیتا تاکہ مر جائے تو اس کا مال بھی میں لے لوں، اس کا بھی وارث میں بن جاؤں، یعنی مرد کا بھی میں بن گیا اب اس کا وارث بھی میں بنوں گا. ورم الوفی ون کان الرجل من اہل المدینہ اذا بعد من وادم الکاسب والامرادی ورث نکاح والمن کا عدل غیر ہو، جس نے کپڑا ڈال دیا بس وہی اس کے نکاح کا مالک بن گیا. واپس آئند تفتا دیا من ہو بھی فدیہ دن، اور اپنے پاس اس کو روک لیتا تھا، یا وہ یہ ہے کہ فدیہ دے کے، پیسہ دے کے، صداق دے کے، دولت دے کے اپنی جان چھڑوائے. یا ایھا الذین آمنوا لا یحلکم ان ترثوا النساء کرہا. وقال زید بن اسلم فی الآیہ کان اہل یثرب اذا مات الرجل منهم فی الجاہلیہ ورث امراۃ من یرثما له وکان یعدل حتٰی یرثا او یذب جامن اراد. اب فرماتے ہیں کہ پہلے لوگ مدینہ منورہ میں، یعنی حضور پاک سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً، کثیرہ کے آنے سے پہلے زمانے جاہلیت میں یہ عادت تھی کہ وہ کیا کرتے، اگر کوئی آدمی مر جاتا تو اس کی عورت کے بھی وارث بن جاتے، کہ مال کے بھی ہم وارث ہیں، اس کی عورت کے بھی ہم وارث ہیں، اور اس کو منع کر دیتے کہ وہ کہیں شادی نہیں کر سکتی تاکہ اس کے بھی وہ وارث بن جائیں، یا پھر ایسا کرتے کہ اس کی شادی اپنے منشے سے اپنے کسی عزیز اپنے کسی قریب سے کرا دیتے کہ چلو بھی پھر بھی تو ہمارے قبضے میں رہے، ہمارے قبضے میں رہے اور باہر نہ جائے. تو یہ جاہلیت کی رسمیں تھیں. آج کل بھی اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ ہمارے احوال پہ رحم فرما دیں. آج کل بھی ہمارے حال اب تک یہی، جتنے بڑے بڑے جاگیردار ہیں، سرمایہ دار ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، انہوں نے اپنے بہنوں کے نام، بیٹیوں کے نام جائیدادیں تقسیم کر دیتے ہیں تاکہ ٹیکس سے بچ جائیں، گورنمنٹ کے لوازمات سے بچ جائیں. اب جائیداد چونکہ بہن کے نام ہے، بیٹی کے نام ہے، تو اس کی پھر شادی نہیں کرتے، کیوں بھی شادی کریں گے تو جائیداد گئی، کیونکہ اگر میاں بیوی کی آپس میں اتفاق ہو جائے تو کل بیوی کہے گی تو میری جائیداد ہے. تو ایک تو ظلم ہمارے ہاں یہ اب تک جاری ہے، یعنی یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی بات پرانی ہو گئی، بلکہ اب بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ بھی اسی لیے ان کو شادی نہیں کرنے دیتے. کہتے ہیں دیکھو ٹھیک ہے جی، ہماری بہنیں، گھر ہے، مکان ہے، نوکر ہیں، چاکر ہیں، کھا رہی ہے، اور کیا ہے، کیوں شادی کریں، ہمیں کوئی برابر کا رشتہ ہی نہیں مل رہا. اس بہانے سے گویا کہ انہوں نے ان کو منع کر دیا اور شادی نہ کر. ایک رواج یہ بھی. اچھا ایک رواج یہ بھی ہے کہ مثلاً ایک آدمی کے دو بیٹے ہیں، اس نے ایک لڑکے کی شادی کر دی، اب وہ لڑکا فوت ہو گیا تو لڑکی بیوہ ہو گئی، بہو اس کی، اب وہ زبردستی کر کے اپنے دوسرے لڑکے کے ساتھ شادی کر دیتا ہے تاکہ یہ جائیداد لے کے کہیں نہ چلی جائے، جب پھر میرے بیٹے کی بیوی بن جائے گی تو پھر جائیداد ہمارے قبضے میں رہے گی. اور بظاہر شو یہ کرتے ہیں کہ دیکھو جی اب کیا کریں، نوجوان بہو تھی، ہمارا بیٹا بیچارہ مر گیا، ہم نے تو اس پہ مہربانی کی ہے کہ اپنے دوسرے لڑکے کے ساتھ ہم نے شادی کر دی ہے. مہربانی نہیں ہوتی، وہ جائیداد پہ قبضے کرنے کا طریقہ ہو کہ بھی جائیداد اس کی جو ہے باہر نہ نکلے، گھر کا معاملہ جو ہے گھر میں. اچھا اسی طرح ایک اور رسم بھی ہمارے ہاں ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ مثلا ایک آدمی ہے، اس نے شادی کی ہوئی ہے، اب دوسرے بھائی کی اور بیٹی ہے، وہ کہیں گے اچھا بھی دوسری شادی بھی اسی کی کر دو تاکہ جی ہماری لڑکی جو ہے باہر نہ جائے. اچھا اسے ہو بھائی مرد چار شادیوں کی اجازت ہے، بھائی چار شادیوں کی اجازت ہے اگر خاوند اپنی خوشی سے کرے، اگر اس کی طاقت ہے، اس کی خواہش ہے، تمنا ہے، پیسہ ہے، رکھ سکتا ہے، عدل کر سکتا ہے. یہ تو نہیں کہ باپ دادا مجبور کرے، نہیں نہیں یہ دوسری شادی کر لو. وہ بھائی کیوں کرنے گا، خدا کے بندے عقل کی بات کرو، میرے بھائی کی بیٹی ہے وہ باہر جائے، کیا ہے دو دو نہیں ہوتی،
وہ ساری زندگی چاہے روتے رہے وہ کر دیں گے. اصل مقصد کیا ہوتا ہے کہ جائیداد باہر نہ نکلے اور کوئی مسئلہ جذبہ نہیں ہوتا. اصل محبت ساری دولت سے ہے, ساری مال سے. اب اس کے گلے میں جناب دو ڈال دی, اچھا دو دو تین تین. ایک رسم ابھی تک یہ بھی رائج ہے ہمارے یہاں کہ لڑکی کی عمر 4 سال ہے, لڑکے کی عمر 5 سال ہے, شادی ہو رہی ہے, باقاعدہ شادی ہو رہی ہے 5-5 سال کے بچوں. بھئی اللہ کے بندے یہ کیا شادی, باقاعدہ رسم دھوم دھام شادی کر کے نکاح کر کے باقاعدہ برات آئے گی, کھانے وانے کھا کے پھر لڑکی اپنے گھر میں رہے گی, لڑکا اپنے گھر میں, 4-5 سال کا لڑکا لڑکی کیا کریں گے, لیکن شادی ہو گئی. یہ بھی ایک رسم ہے, اللہ تبارک و تعالی ان رسومات سے بچائے. ایک اور ہمارے ہاں ہمارے مہاجر برادری ہے, وہ ہمارے بڑے تعلق والے لوگ بھی ہیں, اصل میں وہ بیکانیر سے ہیں, تو اب جو وہاں آباد ہو گئے ان میں ایک اور مصیبت ہے. اللہ ہدایت دے ان کو, میں تو خیر سمجھا کے تھک گیا, میری بات تو نہیں مانتے. وہ کیا ہے جی, وہ کرتے ہیں اپنی اصطلاح میں پہیا, اس کو کہتے ہیں پہیا. وہ کیا ہوتا ہے کہ کوئی دادا مر گیا, کوئی نانا مر گیا, کوئی باپ مر گیا, اب اس کا جیسے ہم کل کرتے ہیں نا ان کے نزدیک وہ پہیا کہلاتا ہے. اچھا وہ پہیا ایسی کوئی خطرناک بلا ہے کہ جیسے آدمی کسی گاڑی کے پہیے کے نیچے آ جائے نا, واقعی وہ پہیے کے نیچے ہی آ جاتا ہے. وہ جناب کیا ہے, وہ ایک رسم ہوگی, حلوے پکیں گے اور ہر گھر کو اتنی گھی ملے گا, اتنا حلوہ ملے گا, اور جتنی رشتے دار ہیں ان کو اتنی اتنی جوڑے کپڑے ملیں گے, اور جناب اس کے بعد اتنی پیسے ملیں گے. بعض لوگوں نے کیا تو 50-50, 60-60, 70-70, 80-80 لاکھ پہ پہنچے. اب تو میں نے سنا ہے کروڑوں سے بھی آگے چلے گئے ماشاء اللہ. اچھا پھر وہ نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ساری زندگی وہ وہی قرضے اتارتا رہتا ہے. اچھا جب اس نے وہ کرنا ہو پہیا تو برادری اس کو قرضہ دے دیتی ہے, ان کو پتہ ہے نا چیترا برباد ہونا, اس کو قرضہ دے دیتے ہیں. جس سے مانگے گا 10,000, 20,000, 50,000, 40,000, 2 لاکھ, 4 لاکھ, زیور دے دو بھائی میں نے پہیا کرنا ہے. کہا ٹھیک ہے بھائی اس کو دو, اس بیچارے کے اس کے بغیر تو ناک کٹ جائے گی کہ اس نے دادے کا باپ کا ماں کا پہیا بھی نہیں کیا. اچھا بات ایسی ہے زندگی میں اپنا کر دیتے ہیں کہ بھائی میرے مرنے کے بعد پتہ نہیں میری اولاد نہ کرے تو میں زندگی میں کر دوں. اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے, پھر ساری زندگی کماتا رہتا ہے, بھیک مانگتا رہتا ہے اور برادری کے قرضے ادا کرتا رہتا ہے, ساری زندگی اسی میں گزر جاتی ہے. تو یہ ساری رسومات ہیں جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. یاد رکھو آج بھی اگر ہم اسلام پہ آ جائیں نا تو سارے جھگڑے ختم ہو. یہ جہیز کی لعنت اسلام کے خلاف, یہ جناب بڑی بڑی اسراف کرنا کہ 5-star ہوٹل بک ہیں اور 2,000 آدمی شادی میں آ رہا ہے, 2,000 آدمی شادی پہ آئے گا, انتظام کہاں ہے جی 5-star ہوٹل میں, اور فی آدمی کیا ہوگا کم از کم 250 روپے بل. اب 2,000 کو 250 سے ضرب دو, یہ تو کھانے کا ہو گیا نا, باقی جو آپ نے زیور دینی ہے گاڑی وغیرہ کس سے کہانی وہ علیحدہ ہو گیا, ساری زندگی کے لیے وہ مقروض ہو گیا اور تباہ ہو گیا. کیا جی بیٹے کی شادی کی ہے اور ہم نے اپنا سر اونچا کیا برادری میں. اچھا ابھی ہمارے ایک دوست ہیں, میں تو نہیں گیا الحمدللہ, سنبھا الحمدللہ, اللہ مجھے بچائے ایسے فتنوں سے. اس نے بڑا یعنی انتظام بھی کیا, مجھے دعوت بھی دی, اہتمام بھی کیا, لیکن ہم نے کہا بھی میں نہیں آتا. وہ سنا ہے جناب, اللہ معاف کرے, میں تو نہیں گیا, انہوں نے دلہن کے لیے جوتا جو تھا وہ سونے کا بنوایا, آؤ سونے کا جوتا پہنا ہے. وہ پورا جوتا بنا کے اوپر پورا پترا چڑھا سونے کا اور وہ جناب پہنا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہ تبارک و تعالی معاف کرے. میں جو بعد میں بڑی خوشی ہوئی کہ الحمدللہ شکر ہے کہ میں نہیں گیا. ایسے بدعات میں منکرات میں جا کے جو شریک ہو جاؤ نا جی, پھر مولوی آدمی کے لیے بڑا عذاب ہوتا ہے, ہم لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. پھر ہر وہ دیکھو جی مولوی, وہ دیکھو جی مولوی صاحب بھی آئے تھے, بھائی اب بندے کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کیا بلا ہے, آدمی کیا کرے. یہ ایسی رسمیں ہیں جنہوں نے لوگوں کو برباد اور تباہ کر دی. اچھا ایک اور آدمی نے میں نے سنا تھا, دیکھا نہیں صداقت کتنی ہے اللہ عالم, اللہ جانتے ہیں, کیونکہ میں خود نہیں تھا, میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا, لیکن سنا بہت سارے لوگوں سے. وہ یہاں کسی عرب سنا تھا کہ اس نے جب نکاح کیا نا جی, یہ نکاح کے دن خوشی ہوتی ہے نا, پہلے تو ہمارے یہاں سنت تھی نا کہ بھی چھوارے تقسیم کر دو, کھجور تقسیم کر دو یا کوئی میٹھی چیز, اور حضور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں میٹھی چیز کیا تھی, کھجوریں تھی, اور صحابہ کے پاس کون سے حلوے تھے,
وہ کھجوریں لے آتے تھوڑی سی تقسیم ہو جاتی, تو یہ سنت تھی کہ کوئی نہ کوئی چیز تقسیم کر دو تاکہ خوشی ہے اور ہر آدمی دو دانے تین دانے لے لے گا, اعلان بھی ہو جائے گا خوشی بھی ہو جائے. اب جناب وہ انگریز نے کیا کیا ہے کہ وہ کھجور وجور تو رخصت ہو گئی, اب اس کے بدلے میں چاکلیٹ آ گئے, اب اس کے بدلے میں جناب کرسٹل ڈبے بنے ہوئے آ گئے. اب انہوں نے کہا نہیں جناب یہ تو کھجور کھا کے ہر آدمی چلا جاتا ہے, کوئی ایسی چیز دو کہ اس کے لیے گھر میں ڈیکوریشن پیس بن جائے, یادگار رہے کہ فلاں کے نکاح میں ہم گئے تھے اور ہمیں یہ ہدیہ ملا. تو اس نے سنا ہے کہ یہ کیا کہ جتنے لوگ شریک ہوئے وہ جو ڈبا دیا نا اس میں 10 تولے سونا بھی سب کو دیا. اللہ عالم کتنا سچی بات ہے, خدا جا حقیقت کا علم اللہ کو ہے جو میں نے سنا. اب اس سے بڑا کوئی اسراف ہوگا؟ قرآن کہتا ہے کہ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا. اللہ پاک معاف فرمائے. اب یہاں بھی آپ دیکھ لیں جو سچی بات ہے, دیکھو جی حق حق ہے. اسلام یہ نہیں دیکھتا کہ تم عربی ہو یا عجمی ہو, جو سنت مدنی پاک کا مخالف ہے کوئی. اسی لیے اقبال نے بڑی بات کی تھی نا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ تم محمد مدنی کے غلام بنو, صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ آئیں. اب یہاں دیکھ لیں, یہاں کسی اچھے گھر میں شادی کرنا جو ہے جوئے شیر کے برابر ہے. جوئے شیر جیسے وہ سنتے تھے نا ہم کتابوں میں ایسے جھوٹے سچے قصے, اللہ جانے پتہ نہیں کیا ہے کہ جی وہ شیریں فرہاد کے کہ جی اس نے کہا ایک پہاڑ سے نہر کھودو, اس میں پتہ نہیں جب پانی چلے گا پتہ نہیں دودھ چلے گا, ہوا تو جھوٹ نا. بہرحال وہ جب نہر پہنچے گی تو پھر ہم شادی کریں گے. یعنی آج کل یہاں بھی یہ حال ہے کہ اگر کوئی اچھا گھرانا ہے, اللہ اکبر, پہلے تو جناب 50,000 ریال حق المہر ہو, اس کے بعد جناب پہلے گھر لیں فلیٹ لیں. اب ہمارے دور میں تو دلہن جس کی شادی ہونی تھی وہ بیچاری شادی سے ایک مہینہ ڈیڑھ مہینہ پہلے گھر بیٹھ جاتی تھی, غریب نکلتی نہیں تھی, کمرے کے باہر نہیں آتی تھی, اپنے ماں باپ کے سامنے بھی نہیں آتی تھی. اب وہ بیگم خود آ کے پہلے فلیٹ کا ملاحظہ کرتی ہے کہ بھئی وہ کہاں ہے شکا, یہ تو ٹھیک نہیں خراب, اچھا اور دیکھو اور دیکھیں. اب جناب اس میں جو کارپٹ بچھانا ہے وہ بھی وہی پسند کرے گی, یہ رنگ ٹھیک ہے یا غلط. جو اس کے لیے غرفت النوم آئے گا وہ بھی وہی پسند کرے گی, یہ استقبال ہے, یہ نوم ہے, یہ موت ہے, یہ حیات ہے, یہ حفوات ہے, پتہ نہیں کیا کیا بلا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ویسے ہم سب حضور کی سنت کے عاشق ہیں, حدیث پہ عمل کرنے والے. حضور کے گھر میں کتنے غرفت النوم تھے؟ ویسے پوچھو تو ہر بات میں کہہ دیں گے جی جی حدیث شریف, بھائی یہ حدیث شریف میں ہے. کتنے پردے لٹکے ہوئے تھے حضور کے گھر میں؟ ایک دفعہ بی بی نے ایک کپڑا لٹکا دیا کہ ذرا خوشی ہو جائے, حضرت نے پھاڑ دے اس میں تصویر. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بھائی دعویٰ کرنا بڑا آسان ہے, دعویٰ بڑا ہم کریں گے کہ ہم جناب سنت پہ عمل کرتے ہیں, ہم بالکل حدیث, لیکن کون سی سنت جو میٹھی میٹھی آسان. بس جو سنتیں جس پہ عمل کرنے میں برادری سے جھگڑا ہے مقابلہ ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب جناب پھر فلیٹ سیجیے گا, اس میں پھر پوری دنیا کا سامان آئے گا کہ یہ صفائی کی مشین ہے, یہ کپڑے کی مشین ہے, یہ فرج ہے, یہ دلاجا ہے, یہ پتہ نہیں کیا کیا بلا ہے, وہ سارا سجایا جائے گا. یعنی کم از کم انشاءاللہ. ایک دوست میرے, اپنا دوست, اس نے شادی کی تو اس نے کہا کہ فلیٹ سجانے پہ میرا لگا ہے کوئی 2.5 لاکھ ریال. وہ میں نے کہا شریف آدمی تم نے کوئی فلم کا اسٹوڈیو بنایا ہے کہ فلیٹ سجایا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی کیا کروں, ان کا آرڈر تھا کہ یہ کرو یہ کرو یہ کرو یہ کرو, میں کیا کروں. انہوں نے کہا تمہیں کو پھانسی پہ لٹکے ہوئے تھے, تم نے بھی تو تیر مارا نا, بڑے گھر میں میرا نام ہو جائے, کوئی غریب لڑکی دیکھ کے شادی کر لیتے, السلام علیکم فی امان اللہ. بس مقصد تو آدمی کا گناہ سے بچنا ہے نا. اور پھر یہ جتنی بڑے گھروں کی شادیاں ہیں بیویاں ہیں, یہ بتائیں آپ کو, یہ تو خود شو پیس ہیں. جیسے آدمی اپنے گھر میں شو پیس رکھتا ہے نا سجا کے کہ لوگوں کو اچھے نظر آئیں, یہ بیویاں تو شو پیس ہیں. آپ کو سر میں درد ہے, مجالے سر پہ ہاتھ لگائے گا کہ جاؤ ہسپتال دفاع. میں کیا کروں, یہ تو غریب بیوی ہے بیچاری, بٹھیاں بھی بھر رہی ہے, دہلا بھی رہی ہے, پانی بھی گرم کر کے دے رہی ہے,
کپڑے بھی بیچاری استری کر کے دے رہی ہے، کھانا بھی پکا کے دے رہی ہے، یہ بیویاں تو نعمت ہیں، جن کو ہم گندا سمجھتے ہیں یہ تو اللہ کی نعمت ہیں، یہ تو اللہ کا کرم ہے، ہمیں اللہ نے شکر کرنے کی توفیق نہیں دی. یہ جو ہمارے غریب گھرانے میں کی غریب لڑکیاں ہیں یہ تو نعمت ہیں اللہ کی، یہ تو یعنی اللہ نے یوں سمجھو تمہیں حقیقی ساتھی دیا ہے کہ خامد کو بخار ہے تو مجال ہے بیوی سو جائے، خامد کی طبیعت خراب ہے وہ بیٹھی ہے جاگ، خامد کہے گا کہ جاؤ ذرا تم آرام کرو گے، کیسے سو جاؤ، آدھی رات کو آپ آئے ہیں گھر میں کھانا انہیں حاضر، دوسرا لفظ ہی نہیں، اور مجال ہے کہ تمہیں ٹھنڈی روٹی ملے اسی وقت تازہ گرم گرم کھانا تیار ہو رہا ہے، روٹی تیار ہو رہی ہے، یہ تو ساتھی ہیں، خادم ہیں، یہ تو میں کہتا ہوں اللہ جانے صحیح معنی میں جنتی عورتیں ہیں، جن کو ہم گندا سمجھتے ہیں، جن کو تم دیکھنا چاہتے ہو نا کہ بڑی خوبصورت ہیں، الٹرا ماڈرن ہیں، یہ تو شو پیس ہیں، ابھی ہاتھ نہ لگانا میرا میک اپ خراب ہو جائے گا، کیونکہ مجھے ہاتھ کسی اور نے لگانا ہے، تمہیں کیوں لگانے دے وہ ہاتھ. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا کرو اللہ ہم سب مسلمانوں کے حال پہ رحم کرے. کہنے کے لیے ہم سب مولوی بھی ہیں، پیر بھی ہیں، بڑے بزرگ بھی ہیں، اور حضور کی سنت پہ عمل کرنے والے بھی ہیں، لیکن اندر نہ دیکھو، اندر کھولو گے تو سیاہی ہی نظر آئے گی، سفیدی نہیں نظر آئے گی. وہ دور ختم ہو گئے جو اسلام کے تھے، اب وہ بھی تھوڑے تھوڑے دیہاتوں میں کچھ باقی ہے جو غریب ہیں بیچارے، ایک تو خیر ان کے پاس ہوتا کچھ نہیں وہ کیا کریں، دوسرا یہ ہے کہ چلو بھی دیہات میں ہیں غریب لوگ ہیں، چلو اب بھی وہ بیچارے تو ایک آدھی دیکھ پکا لی، خیرات ہو گئی، اچھا بھی شادی ہوگی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اب جناب تو اللہ نے یہ قرآن میں نازل کر دیا کہ بھئی تم کون ہو اس کو روکنے والے کہ اس کو روک دو. کہتے ہیں وکان التحابتی صحبت المرد لکھا ویشکرتا اللہ تنقا اللہ من ارادتا تفتدی من بعدی ما آتا من اللہ المؤمنین عن ذلک. تو مکے والوں کی یہ عادت تھی کہ یسیر الرجل صحبت المرد، یعنی وہ عورت کے ساتھ جو ہے تنگ کرنا شروع کر دیتا عورت کو، حتیٰ کہ اس کو طلاق دیتا، لیکن اس سے یہ شرط کرتا، یعنی پہلے تو اس کو تنگ کیا نا جی، تنگ کیا تنگ کیا تنگ کیا، جب اس نے کہا کہ بھئی اتنا مجھے دلیل کر رہے ہو تو مجھے چھوڑ دو، اس نے کہا ہاں ایک شرط ہے، میں تمہیں اس شرط پہ چھوڑوں گا کہ پھر تم میرے منشے پہ دوسری شادی کرو، یا اس شرط پہ چھوڑوں گا کہ اتنا مال مجھے دو تب میں تجھے چھوڑ دوں گا، پھر تم جان چھڑا سکتی ہو. یعنی پہلے خود تنگ کرنا شروع کر دیا، اب جب عورت تنگ آ جائے تو کہے گی نا بھائی نہیں رکھنا چاہتے ہو تو مجھے چھوڑ دو، جان چھوڑو میری، نہ نہ ایسے کہتے چھوڑ دو، اتنا مال دو تو پھر تمہیں چھوڑوں گا. مکے والے یہ کرتے تھے اور مدینے والے یہ کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے. ربا ابن نبی آدم وقال ابو بکر مردوی ادنا محمد بن احمد بن ابراہیم قال ادنا موسیٰ بن اسحاق قال ادنا علی بن المنذر قال ادنا محمد بن فضیل ان یحیٰ بن سعید محمد بن ابی امامہ ابن سالم بن حنیف بن النبی قال لما توفی ابو قیس بن الاسود اراد ابنہ ان یتزوج امرأته وکان لہم ذلک بالجاہلیہ فانزل اللہ تعالی لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا ورواہ ابن جریر من حدیث محمد بن حذیل بہ ثم رواہ من طریق ابن جریج قال اخبرني ان اهل الجاهليه كانوا اذا هلك الرجل ترك امراه حبس اهله والصبي يكون فيهم فنزلت لا يحل لكم ان ترثوا النساء كرها. اب جناب یہ روایت فرماتی ہیں ابی امامہ سال ابن حنیف اپنے باپ سال ابن حنیف سے کہ ابو قیس ابن الاسلط جب مر گیا تو ارادہ ابنہ اس کا بیٹا جو تھا اس نے ارادہ یہ کیا کہ اس کی بیوی جو ہے اس سے میں شادی کر لوں. یعنی مانا یہ ہے نا کہ اصل باپ کی دو بیویاں تھیں، ایک تو وہ جس سے آدمی پیدا ہوا، ایک دوسری جو ہوتی تھی تو بیٹا پھر اس سے شادی کر لیتا تھا کہ چلو بھی باپ کا مال ہے کسی اور کے گھر میں نہ جائے، یہ بھی ہمارے گھر میں رہے. تو یہ جاہلیت میں ان کی عادت تھی اور اسی پہ وہ عمل کرتے تھے، حتیٰ کہ اسلام آیا، قرآن آیا، اللہ نے آ کے ان چیزوں سے منع فرمایا. اسی طرح فرماتے ہیں حضرت عطا کہ جاہلیت کی عادت یہ تھی کہ اگر کوئی آدمی مر گیا اور اپنی بیوی چھوڑ گیا تو کیا کرتے، بھئی بندہ مر گیا بیوی چھوڑ گیا تو گھر میں کوئی چھوٹا بچہ ہے، کہتے تھے اچھا بھی اس کے ساتھ شادی کریں. تو اب بچے کو جوان ہونے میں 10 سال لگیں گے، وہ بیٹھی رہے کیوں، بس اس کے ساتھ شادی. مقصد یہ تھا کہ وہ قابو میں رہے اور جائیداد کہیں نہ جائے،
اس کی جائیداد کے بھی ہم وارث بن جائیں. وقال ابن جریج قال اکرمان ذلفی قویشت بن تمان ابن عاصم ابن الاؤس توفیانا ابو قیس ابن اسرت فجنہ علی ابنہ فجاءت رسول اللہ وقال یا رسول اللہ لا انا وارثت زوجی ولا انا ترکت عنک فانکیو فانزل اللہ تعالی حالی الآیہ. اب جناب فرماتی ہیں کہ جب ابو قیس ابن الاسرت مر گیا اس کے بیٹے نے ارادہ کیا کہ وہ شادی کر لے, تو وہ عورت جو تھی حضور کی خدمت میں آئی, اس نے آ کے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا انا کہ چلو میں کسی دوسری جگہ جا کے نکاح کر لوں شادی کروں, وہ بھی نہیں چھوڑتے. اللہ نے قرآن پاک میں یہ آیات نازل فرمائی کہ ایمان والو تمہارے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ تم زبردستی عورتوں کے بھی وارث بن جاؤ گے. اب عورت پر بھی ہمارا قبضہ ہے نہیں, آدمی مر گیا, عدت گزر گئی, اب عورت آزاد ہے. عورت کے لیے پابندی صرف اتنا ہے کہ خاوند کے مرنے کے بعد 4 مہینے 10 دن جو ہے اسی گھر میں عدت گزارے گی, آرام سے وہیں رہے گی, میک اپ سنگار کچھ نہیں کرے گی, گھر سے باہر نہیں نکلے گی الا بعذر, بیمار ہے, کوئی تکلیف ہے, کوئی دکھ ہے, علیحدہ بات ہے, ورنہ گھر سے نکلنے کی اجازت اس کو نہیں. اور اگر وہ عورت حاملہ ہے تو عدت یہ ہے کہ جب وضع حمل ہو جائے, چاہے 8 مہینے کے بعد ہو, چاہے 7 مہینے کے بعد ہو, چاہے 1 مہینے کے بعد ہو, جب وضع حمل ہو جائے اور عورت پاک صاف ہو جائے تو بس اب عدت جو ہے گویا ختم ہو گئی. اس کے بعد وہ عورت جہاں چاہے شادی کرے, جہاں چاہے نکاح کرے. تو اسلام میں ان چیزوں کے لیے بہت بڑا یعنی تاکید ہے, حتیٰ کہ اگر آپ دیکھیں صحابہ کے دور میں آپ دیکھیں گے کہ بعض عورتوں نے 4-4, 5-5, 6-6 نکاح بھی کیے. آج ہمارے تو کہیں گے عذاب ہے. آج تو اگر کوئی آدمی دوسری شادی کا ارادہ کرے نا جی, پہلے تو برادری والے سارے کے سارے ڈنڈے لے کے کھڑے ہو جائیں, دیکھو جی دیکھو جناب دوسری شادی. اچھا زنا کرے, او جی مرد ہے نا, مردوں سے ہوتا رہتا ہے, وہ جائز. اب دوسری بات یہ تھی, اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے, وجہ کیا تھی کہ وہ اسلام پہ چلنے والے تھے. ایک حدیث پاک میں روایت میں واقع آتا ہے کہ جنگ کا میدان ہے, جنگ ہو رہی ہے دشمنوں کے ساتھ, ایک صحابی ایک عورت کے پاس آئے, انہوں نے کہا کہ بی بی بات یہ ہے کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں اور ایک بات میری یہ بھی سن لیں کہ میں نکاح بھی کرنا چاہتا ہوں تاکہ حضور پاک کی سنت پوری ہو جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان نکاح من سنتی, کہ نکاح میرا طریقہ ہے, لیکن میں آپ کو یہ بتلا دوں کہ کل پرسوں ایک دو دن میں میں شہید بھی ہو جاؤں گا, چاہے تو میرے ساتھ نکاح کر لو, چاہے تو نہ کرو, ہوں میں 2-3 دن کے لیے زندہ, یہ نہیں ہے کہ میں شادی کر کے جہاد چھوڑ دوں. میں جہاد میں ہوں, مجاہد آدمی ہوں, اور مجاہد آدمی کی زندگی کیا پتا ہے آج گیا اور کل گیا, اور جنگ ہو رہی ہے. تو اب دیکھیں اسلام کا اس کو سنت کی اتباع تھی, اور اس بی بی نے بھی کہا, اس نے کہا اچھا میری بھی سن لو, میرے بھی پہلے 6 شوہر شہید ہو چکے ہیں, تو ساتویں تم, میں نے بھی جس سے شادی کی وہ شہید ہو گیا, میرے مقدر میں ہے, اب تمہارا خیال ہے, تمہاری مرضی, راضی ہو گئے, شادی ہو گئی, دوسرے دن شہید ہو گئے. مقصد کیا تھا کہ بھی بس حضور کی سنت کی اتباع ہو جائے, کہ قیامت میں میں اس بات میں نہ پکڑا جاؤں کہ تم نے سنت پہ عمل کیوں نہیں کیا, تم نے نکاح کیوں نہیں کیا, تم نے شادی کیوں نہیں کیا. غریب ہو غریب سے کر لو, امیر ہو امیر سے کر لو, درمیانے ہو درمیانے سے کر لو, جیسے تمہارے حالات ہیں, لیکن حضور کی سنت پہ چلو تاکہ اپنا ایمان کی حفاظت کرو, اپنی جسم جان کی حفاظت کرو, اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ. گناہوں کے انجام جو ہیں وہ تو آپ دیکھ رہے ہیں نا, کہ اب کروڑوں کی تعداد میں ایڈز کے مریض ایک ایک ملک میں پھیل رہے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ سب زنا کی لانت. سب سے زیادہ ایڈز بتائیں کہاں سے چلا ہے؟ اسی زنا سے, لواطت سے, غیر فطری فعل سے, مرد کے عذاب سے, عورت سے بدفعلی, جانوروں سے برا کرانا, کتوں سے زنا کرانا, وہ بیماریاں چلتے چلتے اب ایسی سٹیج پہ آ گئی ہیں کہ جن کا علاج بھی دنیا میں کوئی نہیں. اللہ نے دنیا میں عذاب مسلط کر دیا کہ دیکھ لو حشر. اب ساری دنیا میں کافر جو کبھی نہیں مانتے تھے نا, اب وہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی ان بیماریوں سے بچنا ہے تو بس اپنی بیوی کے ساتھ وفادار رہو, ادھر ادھر منہ کالا نہ کرو.
بس اپنی بیوی کو بھی محفوظ رکھو اور اپنے آپ کو بھی محفوظ رکھو. اچھا جتنی وہ بد کردار عورتیں ہیں ان کو جب پکڑا گیا روکا گیا ابھی تم بیماری پھیلا رہی ہو مرد بیچارے مر رہے, انہوں نے کہا جو ہمیں دے جاتے ہیں وہی ہم سے لے جاتے ہیں, یہ ان کا تحفہ دیا ہوا تو ہے, ہمیں بھی تو کوئی مرد دے کے گیا ہے نا, تو ہم بھی اس کے کسی بھائی کو دے رہے ہیں, انتقام تو اسی طرح چلے گا نا. اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے. اب کافر کہتا ہے کہ اسلام سچا ہے, اب کافر کہتا ہے بھی اسلام میں جو حکم ہے کہ حیض کے بعد عورت غسل کرے, صفائی کرے, اپنے بدن میں خوشبو رکھے, کپاس رکھے, تسلی ہو جائے تاکہ بدبوئیں ختم ہو جائیں, جراثیم مر جائیں, عورت حیض آئے نفاس آئے تو یہ کرے, مرد غسل کریں, ابیاں بیوی لیٹیں تو فوراً غسل کریں, استنجا کریں, پیشاب کریں, نہائیں دھوئیں صاف رہیں. وہ کہتے ہیں بھائی اسلام سچ کہتا ہے ایسا نہیں کرو گے تو اب بچ نہیں سکتے. اب آ رہے ہیں اسے, اب منہ کالا ہو گیا, جب بیماریاں آ گئیں, جب اللہ کے عذاب آ گئے, اب جناب کہتے ہیں ہاں بھائی وہ اسلام کی صفائی ٹھیک, ورنہ یہ تو ایسی بدبخت قوم ہے نا, جو تمہیں تھری پیس سوٹ میں نظر آتے ہیں نا, یہ تو مہینہ مہینہ استنجا نہیں کرتے, کاغذ پہ گزارا کرتے ہیں. یہ جو تمہیں بڑے بڑے معزز لوگ نظر آتے ہیں نا, خدا کرے ان کے ساتھ بیٹھنا نہ پڑے, اسی لیے یہ تیز تیز پرفیوم ڈالتے ہیں کہ او پرفیوم کی بو سے آدمی جو ہے پتہ نہیں لگتا کیا ہے, قریب بیٹھو تو یہ خود گندگی کا ڈھیر ہے. نہ ایمان سے کہیں جو آدمی ایک مہینہ استنجا نہ کرے, جو عورت ایک ایک مہینہ استنجا نہ کرے, پتہ ہے ان کا بات غسل کیا ہوتا ہے, تولیہ گرم کیا بدن کو مال کے چلے گا, یہ غسل ہوگی. اور بظاہر آپ کے سامنے بڑے خوبصورت نظر آئیں, بڑے صاف ستھرے ہیں جی, برش کے بغیر کھانا نہیں کھاتے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اچھا برش کیا ہوتا ہے؟ سور کے بال, جو سب سے زیادہ قیمتی برش ہے نا اس میں سور کے بال ہوتے ہیں, سب سے مہنگا وہ ہوتا ہے. یا ربڑ, پلاسٹک, پلاسٹک کے بنے ہوئے جناب جو اور بیماریاں پھیل, اب وہ خود آ گئے کہ حضور کی پاک کی سنت جو مسواک ہے وہ سب سے اچھا ہے, اب خود بکواس کر رہے ہیں, مان رہے ہیں کہ جی حضور باغ نے جو فرمایا نا کہ لکڑی کا مسواک کرو, بھی روزانہ مسواک کیا پھینک دیا بات ختم ہو گئی, یا چلو بھی اتنا کاٹ دیا اب دوبارہ نیا ہو گیا, اور اس کا ریشہ جو ہے آدمی کے ایک ایک مقام پہ پہنچتا ہے, اور حضور کا حکم ہے کہ نیند سے اٹھو مسواک کرو, کھانا کھا کے فارغ ہو مسواک کرو, نماز کے لیے مسواک کرو. یعنی کتنے احکام ہیں. اب وہ بھی بدبخت کہتے ہیں, اب انہوں نے باقاعدہ وہ ٹوتھ پیسٹ بنائے, نام بھی رکھا ہے مسواک, یعنی وہی مسواک کا مادہ لے کر وہی سولوشن بنایا کہ جی یہ سب سے زیادہ مفید ہے. اور یاد رکھنا وہ بھی مفید نہیں ہوگا, اس میں کوئی نہ کوئی کیمیکل ضرور ہوگا, اصل مفید کیا ہے وہ مسواک جو سنت ہے. یہ عراق کی لکڑی جو باہر ملتی ہے نا جی, اس کا, بلسان کا, کیکر کا, کوئی اور چیز کا, نیم کا, پیلو کا, یہ جتنے تمہیں ملے ہیں سب سے اعلیٰ ترین چیز جو ہے, تیرے منہ میں جتنے جراثیم ہیں نیم کا مسواک کرو پانچ دن میں ختم, بالکل صاف فریش. بس اصل بات یاد رکھ لو, سنت پہ چلو گے دنیا بھی آباد آخرت بھی آباد, مدنی سرکار کی مخالفت کرو گے دنیا بھی برباد آخرت بھی برباد. ایک موٹی بات یاد رکھو, جس مرد بیوی نے کبھی گناہ نہیں کیا اس کو کبھی ایڈ نہیں لگے گی, سزاک نہیں لگے گی, آتشک نہیں لگے گی, کوئی گندی بیماری نہیں لگے گی کبھی. اللہ نے ان کو حلال دیا ہے, حلال ہے. یعنی اسلام کتنی پابندی کرتا ہے کہ اپنی بیوی سے اگر خاوند دوبارہ لیٹنا چاہتا ہے تو بہتر یہ ہے کہ غسل کرنا, اگر نہ کر سکے تو چلو کم از کم وضو تو کر لیں. کتنا اسلام صفائی کی ہمیں تربیت دے رہا ہے, ورنہ میاں بیوی ہیں, رات ہے, سوئے ہوئے ہیں, کیا فرق پڑتا ہے؟ اسلام نے کہا نہیں, افضل یہ ہے کہ اسی وقت غسل کریں, غسل کے بعد دوبارہ لوٹیں, یا کم از کم وضو کریں, استنجا کریں, وضو کر لیں تاکہ کم از کم بدن میں تراوٹ آئے, صفائی ہو, انسان کوئی بیماری کا شکار نہ ہو جائے. اسلام کا کتنا حکم ہے کہ کھانے کے لیے ہاتھ دھوئیں تو تولیہ نہ لگائیں, آپ کو آپ کھانا کھانے جا رہے ہیں تو ہاتھ دھو لیں, آپ کپڑا نہ لگائیں, کھانا کھانے کے بعد اگر ہاتھ دھوئیں تو صاف کر لیں کوئی ہاتھ, کیونکہ ہو سکتا ہے تم نے تو ہاتھ دھو لیا, آگے جو تولیہ استعمال کیا تولیہ کو تو 18 آدمی ہاتھ لگا کے گئے ہیں, کیا پتہ نہیں کس کی بیماری تمہارے گلے میں پڑ جائے.
اس لیے اس وقت تو ہاتھ نہ لگا. اسلام کی سنت کیا ہے کہ کھانے سے پہلے کوئی میٹھی چیز تھوڑی سی کھا لو, کھانے سے پہلے جو ہے کوئی کھجور کا ایک دانہ تین دانے کھا لیں آپ, تھوڑی دیر پانچ دس پندرہ منٹ بیٹھ جائیں تاکہ معدے میں اشتہا اور خواہش پیدا ہو اور پھر جا کے کھانا کھائیں. اسلام نے حکم دیا کہ بھوک ابھی باقی ہو اور ہاتھ کھینچ لو, روک لو اپنا. اسلام نے حکم دیا کہ پانی پیو تو منہ سے دور کر کے سانس نکالو اور تین دفعہ سانس نکالو. اسلام نے حکم دیا کہ پانی پیو تو اس کے اندر پھونکے نہ مارو گے, کوئی چیز بڑی شو شو کر رہے ہو نہیں, اس کو یوں انڈیل تو بس ٹھیک ہے گر جائے گی, پھونک مار رہے ہو کیونکہ ہو سکتا ہے کہ تیرے اپنے جراثیم اس کے اندر آ جائیں. اسلام نے ہمیں کیا سبق نہیں دیا, لیکن اگر ہم خود عمل نہ کریں تو اس کا کوئی علاج ہے دنیا؟ اس کے بعد جناب فرماتی ہیں کہ اس نے کہا کہ حضور نہ تو مجھے ورثہ ملا نہ مجھے چھوڑتی ہیں کہ میں نکاح کروں. فانزل اللہ تعالیٰ هذه الآية, اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر یہ آیت قرآن میں نازل کی. وقال سدی نبی مالک کانت المرأة في الجاہلیہ اذا مات زوجها جاء ولي والقالیا صوبا فان كان له ابن صغير او اخ حبسها حتى يشب او تموت في رسا فان هي انفلتت فاتت اہلہا ولم یلقی علیہا ثوبا نجت. اب کہتی ہیں کہ جاہلیت میں ایک رسم یہ بھی تھی کہ اگر کوئی آدمی مر جاتا اس کی بیوی پہ آ کے کپڑا ڈال دیتے کہ بس جناب یہ اب میرے تابع ہو گئی. اس کا کوئی بیٹا ہوتا کوئی چھوٹا بھائی ہوتا جب جوان ہوگا تو شادی کروں گا, مر جاتی تو پھر وارث بن جاتے, اور اگر کوئی کپڑا نہیں ڈالتا تھا تو سمجھو کہ وہ بچ گئی, اس پہ پھر گویا کہ قبضہ نہیں ہوتا تھا. کیوں؟ اور کپڑا وہ بھی اچھے مال پہ ڈالتے ہیں نا, جوان ہے خوبصورت ہے تو چار کپڑے لے کے کھڑے ہوں گے انتظار میں. لیکن اگر وہ ہے ہی بدصورت بوڑھی ہے مال وال کوئی نہیں, پھر کپڑا کون ڈالے گا؟ تو کپڑا بھی تو ہر کوئی دیکھ کے ڈالتے تھے نا تاکہ اس کے وارث بھی بنے اور فائدہ بھی اٹھائیں. اللہ نے قرآن نازل کیا کہ لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا. وقال مجاہد فی الآیہ کان الرجل یکون فی جیہ الیتیمہ ہوا یلی امرا ویا بساری جان تموت امرات ہوئی تفجاہ ویسا ویسا بنہو. اب بعض علماء نے فرمایا کہ یہ بھی عادت تھی جاہلیت میں کہ اگر کوئی یتیم لڑکی ان کے گھر میں پل رہی ہے تو وہ کیا کرتے کہ اس کو رو کے رکھتے کہ یا تو یہ جوان ہو تو میں خود شادی کروں گا, یا میرا بیٹا جوان ہوگا تو اسے شادی کروں گا. اس کو روک رکھتے, کسی اور کو شادی نہ کرنے دیتے نہ اجازت دیتے. تو یہ بھی جاہلیت کی رسم تھی. ثم قال روان الشعبي وعطاء ابن ابي رباح وابي مجلد والزاغ والزهري وعطاء الخراساني وقاتل بن حيان نحو ذلك قلت فالآية تعم ما كان يفعله اهل الجاهليه وما ذكروا مجاهد وافقه وكل ما كان فيه نوع من ذلك. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ حضرت عطاء ابن ابي رباح نے ابھی مجلد زحاق زہری عطاء الخراساني وقاتل بن حيان نے بھی اسی طرح روایات کی ہیں کہ یہ جاہلیت کے زمانے کی عادتیں تھیں. اب مفسر فرماتا ہے کہ آیت جو ہے سب کو شامل ہے. تعم ما کان یفعلہ اہل الجاہلیت, جو جو جاہلیت کی رسمیں تھیں اللہ کا دین اسلام نے آ کے جاہلیت کی ساری رسموں کو مٹا دیا کہ عورت بھی احرار ہے, مرد بھی حر ہے, عورت بھی آزاد ہے. اگر شادی ہو گئی, خاوند مر گیا, اس کو میراث دو, عدت کے بعد وہ چاہے جہاں مرضی آئے جائے, کسی کو حق نہیں اس پہ جبر کرنے کا. اسی طرح اگر کوئی یتیم لڑکی ہے اس کو بھی پابند کرنے کا کسی کو حق نہیں کہ میرا بیٹا جوان ہوگا تب شادی کریں گے, نہیں, بلکہ وہ بھی بالغ ہونے کے بعد جہاں شادی کرنا چاہے اس کی خیریت کے ساتھ شادی کر دو. تو یہ آیت مبارک جو ہے گویا کہ اس تمام احکام کو, تمام اقوال کو, تمام باتوں کو شامل. اللہ پاک نے فرمایا وقولوا تعالی ولا تعذروهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن. ایک رسم تو یہ تھی نا کہ وہ زبردستی وارث بن جاتے تھے, اور ایک رسم یہ ہے کہ ان کو روکتے تھے تاکہ جو کچھ ہم نے حق المہر دیا ہے وہ دے دو پھر ہم تمہیں چھوڑیں گے. ایلا تزاروہن فی الشرتی لتتروک لک ما اصدقت او بعضہ حق من حقوقہ علیک او شیئا من ذلک لا وجہ القہر لا والغرار. کیا معنی؟ اللہ نے فرمایا کہ خبردار, عورت کے ساتھ حشرت میں, عورت کے ساتھ گزران میں برا نہ کرو. یعنی بعض آدمی یہ کرتے نا کہ بھی اب اس عورت سے دل بھر گیا ہے, جی بھر گیا ہے, اب جناب کوئی اور ڈھونڈے, تو وہ عورت کو تنگ کرنا شروع کرتا, تنگ کر دیتا, تنگ کرتا, لڑائی مار کٹائی رات دن جھگڑا. اب اس نے کہا بھی خدا کے لیے کیوں اتنا مجھ پر ظلم کرتے ہو؟ کہا ٹھیک ہے جو کچھ میں نے تمہیں دیا تھا وہ بھی دے دو, اتنا پیسے بھی دے دو, میں طلاق دیتا ہوں پھر جاؤ. اس سے سارا کچھ لے کے پھر طلاق دے دیتے تھے, یا اس سے اچھا بھی آدھے دے دو یا تیسرا حصہ دے دو. تو اللہ نے منع کر دیا
کہ وَلَا تَعْذُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْدِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ کہ خبردار کیوں روکتے ہو پھر اگر تمہاری گزران نہیں ہو رہی طلاق دے تاکہ وہ جائے بیچاری کی اور جگہ شادی کر لے اللہ اس کو کوئی اچھا شوہر دے دے اللہ تمہیں کوئی اور اچھی بیوی دے کوئی جھگڑا نہیں کوئی مسئلہ نہیں اسلام کے اندر نکاح جو ہے وہ بھی سنت ہے اسلام نے طلاق کیوں رکھی ہے کہ بھی اگر معاشرت کا کوئی راستہ باقی نہیں رہ گیا تو حل کیا ہے بھی طلاق اور طلاق میں دشمنی نہ بناؤ طلاق دینے کا بھی اسلام نے طریقہ رکھا ہے کہ عورت جب طہر میں ہو یعنی حیض گزر جائے اس کے بعد طہر کے دن ہیں اس طہر میں میاں بیوی ملے بھی نہ ہوں پھر طلاق دے اور طلاق رجی کیونکہ تیرا مقصد طلاق دینا ہے پھر تین دفعہ دینے کی کیا ضرورت ہے دو دفعہ دینے کی کیا ضرورت ہے طلاق ایک ہی طلاق ہے طلاق دے دو تم رجوع نہیں کرو گے عدت میں خلاص بس پکی ہو گئی طلاق جان چھوٹ گئی کیا ضرورت ہے اگر ایک آدمی وہ ایک مثل مشہور ہے نا کہ اگر کوئی گڑ سے مر جائے تو زہر دینے کی کیا ضرورت ہے اگر کوئی آدمی ایک طلاق سے مر جائے تو تین گولیاں مارنے کی کیا ضرورت ہے اسلام نے ہمیں حکم دیا اور دوسرا یہ ہے کہ طہر میں اگر میاں بیوی ملے ہیں تو حمل ہو سکتا ہے کیونکہ اگر میاں بیوی مل گئے تو ہو سکتا ہے کہ عورت حاملہ ہو جائے تو پھر حاملہ ہو تیرا حمل ہو اور تم طلاق بھی دے دو تو ایک اور پریشانی ہے کہ جب وہ بیچاری جائے تو بچہ لے کے کون اس کو گھر میں رکھے گا کون اس کے بچے کی حفاظت کرے گا اس لیے اسلام حکم دیتا ہے کہ طلاق دو طلاق رجعی دو اور دو بھی اس طہر میں جس میں تم نے اس سے جماع نہیں کیا اور طلاق کے بارے میں یہ بھی فرما دیا ابغض الحلال عند اللہ الطلاق اللہ کے ہاں سب سے مبغوض چیز حلال چیزوں میں کیا ہے طلاق ہے کہ طلاق جائز تو ہے لیکن مبغوض ہے کہ آدمی بلا وجہ اپنی عورت کو طلاق نہ دے یہ بات یاد رکھیں طلاق اس وقت ہے کہ جب کوئی حل نہیں جب کوئی راستہ نہیں ہے اب گزران کا کوئی راستہ بچا نہیں اتنی نفرتیں پیدا ہو گئی ہیں کہ بیوی تیرے حق ادا نہیں کر سکتی تو بیوی کے حق ادا نہیں کر سکتی بعض اوقات دلوں میں نفرت آ جاتی ہے نا جی کہ خاوند اپنی بیوی کا چہرہ دیکھنا نہیں چاہتا بات سننا نہیں چاہتا یا بیوی کے دل میں نفرت آ جاتی ہے وہ خاوند کو نہیں دیکھنا چاہتی تو اب ان حالات میں جب گزارا نہیں ہوگا حقوق ادا نہیں ہوں گے تو لازمی بات ہے کہ دونوں گناہگار ہوں گے تو اب اس کو معلق نہ رکھو کہ نہ طلاق دیتے ہو نہ گزران کرتے ہو بالکل طلاق دے دیں اور اس کو اجازت دیں خوشی سے جائے بلکہ شریعت میں یہ حکم ہے کہ طلاق کی عدت گزار کے جب وہ عورت تمہارے گھر سے جائے تو اس کو عزت سے رخصت کرو عزت سے رخصت کرو کیوں آخر کچھ زندگی کا عرصہ تمہارا تعلق بھی رہا ہے عزت سے رخصت کرو کچھ چیز بھی دے دو کوئی تھوڑی بہت ہدیہ بھی دے دو تاکہ دلوں کے اندر غبار باقی نہ رہے تو اگر ان چیزوں پہ ہم عمل کریں تو سارے جھگڑے ہی ختم ہو جائیں فرماتے ہیں قال علی ابن ابی طلحہ نے بازی بھی قولی تا ولا تعذروهن یقول ولا تقهروهن ان کو جبر نہ کرو لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن یعنی الرجل تكون له المرض وقارن للصحبتها ولا عليه مهر فاذا تفتدي به اگر کسی مرد کو عورت پسند نہیں تو وہ عورت کو تنگ کرتا ہے تاکہ وہ حق المہر وغیرہ سب کچھ اس کو واپس کر دے وقضا قال الضحاک یا ابھی دیا نہیں تھا تو کہا اچھا معاف کر دو لکھ دو حق المہر ختم وقضا قال الضحاک وقتادا وغیر واحد واختار ابن جریر وقال ابن مبارک عبد الرضا قال اخبرنا مامر قال اخبرنی سواق المدن المسلمانی قال نزلت هاتان الآیتان احداهما فی امر الجاہلیہ والاخرى فی امر الاسلام قال عبداللہ بن مبارک یعنی قوله تعالی لا يحل لكم ان ترثوا النساء كرها في الجاهليه ولا تعذلوهن في الاسلام وہ یہ فرماتے تھے کہ یہ دو آیتیں ہیں ایک تو جاہلیت میں رسم تھی کہ مرنے کے بعد عورت کے وارث بن جاتے تھے اور ایک اسلام میں بھی تھی اسلام میں آنے کے بعد یہ بات بھی تھی کہ عورت پسند نہیں ہے یا عورت کے ساتھ جھگڑا ہو گیا ہے تو اب اس کو تنگ کرنا شروع کیا تاکہ وہ مجبور ہو کر طلاق مانگے اور وہ کہے کہ جی ٹھیک ہے حق المہر اور میں نے جو زیور دیا جو کوئی دیا واپس کرو میں تمہیں طلاق دیتا ہوں تو اس چیزوں کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کی روشنی میں منع کر دیا ہے اللہ پاک آپ کو بھی اور مجھے بھی دین اسلام پہ قائم رہنے کی توفیق دے حضور کی سنت پہ چلائے اور اللہ پاک ہمارے گھروں میں بھی سنت مدنی کی روشنی اور نور جو ہے وہ منور فرما دے اللہ ہمیں جاہلیت سے ہر پریشانی سے ہر عذاب سے ہر تکلیف ظاہری باطنی سے محفوظ فرمائے واللہ تعالی اعلم وعلمہ اتم
کہتے جی کہ جو لوگ حرم سے اٹھا کر پتہ نہیں کیا صفائی کرتے ہیں یہ جائز ہے کہ نہیں, پتہ نہیں کیا اٹھا کے, یہ پتہ سمجھ نہیں آتا کیا اٹھا کے, شرع اٹھا کر پتہ نہیں, بہرحال کوئی سمجھ نہیں آتا کیا لفظ ہے. بہرحال یہ ہے کہ ایک بات یاد رکھیں, موٹی بات یہ ہے کہ پورے حرم میں اگر کوئی چیز پڑی ہے لقطہ جسے کہتے ہیں اٹھائے نہ, بس اپنے گلے میں ڈالیں نہیں, اگر اٹھا لیا جائے تو پھر اس کے مالک کو ڈھونڈنا پڑے گا, اعلان کرو اعلان کرو اعلان کرو اعلان کرو اور کرتے رہو کئی مدت تک, جب یقین ہو جائے کہ وہ مالک نہیں ملتا ہے تو پھر اس کو خیرات کرنی ہوگی, غریبوں کو مسکینوں کو دے دینا ہوگا. اس لیے بہتر یہ ہوتا ہے کوئی چیز پڑی ہے پڑی ہے, کوئی اور اٹھائے گا, کوئی ذمہ دار اٹھائے گا, ہم کیوں گلے میں ڈال لیں. کتب, اچھا کوتب, اچھا کوتب تو نہیں ہوتا, قاف نقطے والا ہوتا ہے, کس جگہ کو کہا جاتا ہے مجھے کیا پتا بھائی, اور اس کا کتنا ادب ہے, کس بات کا ادب, کیا کتب, کتب تارا, کتب بندہ, کیا یعنی کوئی پتا بھی تو لگے نا, سوال جو لکھو سوال جب سمجھ نہیں آئے گا تو جواب کیا دیں گے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ایک قطب تارا ہوتا ہے جو جانب جنوب میں ہے, کوئی ادب شدب نہیں, کس بات کا ادب, تارے کا کیا ادب ہے, وہ تو خود خوار ہو رہا ہے تو ہم کس ادب میں پکڑے جائیں. یہ بعض لوگوں کا رواج ہے کہ بھی ادھر کعبہ شریف ٹھیک, ادھر مدینہ شریف, ادھر پیران پیر, ادھر قطب. ایک آدمی گیا نا بےچارا سن لگا, ادھر کعبہ شریف ہے ٹانگ نہ کرنا ٹھیک ہے, اس بےچارے نے چار بھائی انہیں بدبخت, ادھر مدینہ شریف ہے ٹھیک, اس بےچارے نے اور چار بھائی بدری انہیں گا ادھر پیران پیر کا مزار ہے, اس نے پھر ادھر بدل دیا, ادھر قطب تارا, اس نے کہا تم کیا چاہتے ہو, کھڑا رہوں کروں کیا میں, انہوں نے کہا آخر مجھے آپ سمجھائیں میں کیا کروں, کھڑا رہوں. اللہ کے بندے یہ باتیں نہیں ہوتی, ادب کا معنی ہے دل میں ادب و احترام. ہاں جو چیزیں ظاہراً بھی بے ادبی کا ذریعہ بنے وہ بھی نہ کرے آدمی, لیکن اصل ادب کیا ہے کہ کعبے کا دل میں ادب ہو, حج ادا کرے, نمازیں پڑھے, کعبے کی طرف توجہ ہو, کعبے کا طواف کرے, کعبے کی عظمتیں دل میں ہوں. یہ تو نہیں ہے کہ اذان ہو رہی ہے گھر میں سویا ہوا ہے صرف ٹانگ ادھر نہیں کرنی, یہ کون سا ادب ہے. یا اسی طرح قطب تارے کا, بابا تارا ہم سے اونچا ہے کون سا ادب کرے, ہم کو یوں ٹانگیں کر کے تو نہیں سوتے آخر. ایک قطب جو ہے اصطلاحات ہیں کہ بعض ولی ہوتے ہیں, بعض غوث ہوتے ہیں, بعض قطب ہوتے ہیں, بعض ابدال ہوتے ہیں, تو یہ اصطلاحات بھی علماء تصوف کی ہیں, قرآن و حدیث میں نہیں ہیں. ایک بات یاد رکھیں, قرآن و حدیث میں ان کا ذکر نہیں ملتا, قرآن و حدیث میں بس عباد اللہ الصالحین, قرآن حدیث میں لفظ آتا ہے صدیقین, شہداء, صالحین, مقربین, اصحاب الیمین, اصحاب المیمنہ, یہ لفظ آتے ہیں قرآن میں. یہ بعد کے علماء کی, صوفیاء کی مصطلحات ہیں جن کا قرآن و حدیث میں ہمیں کوئی تعین نہیں ملتی کہ بھئی کون ہے وہ اس مرتبے کا کون, یہ ان کے مصطلحات ہیں جن کا شریعت سے کوئی مسئلہ نہیں. میری امانت مبلغ 7000 ریال 10 سال قبل رکھی تھی, کوئی شاہد نہیں, اب وہ ٹال مٹول کرتا ہے, دوسرے مجھے حلف پہ دیتا ہے, نہ ہی خود حلف کرتا ہے. تو بھئی آپ خدا کے بندے, ایک آدمی کے پاس تم نے امانت رکھی, اب وہ مکر گیا, تو اب اس کا حل مولوی کے پاس کیا ہے؟ جو اللہ سے نہیں ڈرتا وہ مولوی سے ڈر جائے گا؟ جو حقوق العباد کھا رہا ہے خدا سے بھی نہیں ڈر رہا تو وہ ایک مولوی کے کہنے سے کیا کرے گا؟ نہیں دیتا ہے تو پھر یا تو تمہارے اندر اتنی ہمت ہو کہ قانون سے حاصل کرو, یا پھر قیامت والے دن انشاءاللہ ہمیں زیادہ کام آئیں گے کہ پیسوں کے بدلے اس کی نیکیاں ہمیں ملیں گی اور وہ ہمارے گناہ اٹھائے گا. کہتے ہیں جی میں یہاں نوکری کرتا ہوں اور میں چھٹی پہ گیا تھا, اپنے ملک واپس آیا تو احرام نہیں باندھا. بہرحال امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تو اس مسئلے میں بہت سخت ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ جب میقات بنے اسی لیے ہیں کہ کوئی آدمی بغیر احرام کے نہ گزرے, چاہے نوکری والا ہے, چاہے حاجی ہے, چاہے عمرے والا ہے, جو میقات پہ آئے احرام باندھ. ان کے نزدیک تو یہ ہے کہ تمہیں عمرہ بھی کرنا ہوگا اور ایک دم بھی دینی ہوگی, باقی ائمہ کے نزدیک گنجائش ہے.
وہ کہتے ہیں اگر اس کی آنا جانا تھا نوکری کا اس کی عمرے کی نیت ہی نہیں تھی تو کوئی جرمانہ نہیں. اگر کوئی رمضان میں جمع کی حالت میں اذان ہو گئی تو کیا کرے, جمع ہے یا جمع ہے کیا ہے. بہرحال یہ ہے کہ رک جائے, یہ تھوڑا ہے کہ جمع کرتا رہے اذان ہو جائے روزہ گیا. ایک شہر میں جب مدفع یا اذان سے 5 منٹ پہلے روزہ کھول دیا تو کیا کریں بھائی, اذان ضروری نہیں, اگر مولوی کو نیند آ جائے اس دن اذان نہ دے تو ہم بیٹھے رہیں. اصل مسئلہ ہے سورج ڈوبنے کا, کیا سورج ڈوب گیا تھا کہ نہیں. اگر سورج ڈوب گیا اذان کی آواز آئے آئے نہ آئے نہ آئے. اگر سورج ڈوبا نہیں اور 5 منٹ پہلے افطار کر لیا تو روزہ قضا کرو, وہ روزہ نہیں ہوا. مرد اور عورت اگر زنا کریں, ایک شادی شدہ ہے ایک کنوارا ہے, کنوارے کو کوڑے, شادی شدہ کو سنسار. اگر عورت نے اپنے خود اقرار کر لیا کہ بھی میں نے زنا کیا ہے, اب خاوند اس کو طلاق دے رہا ہے تو حق المہر واپس کرے, کیوں واپس کرے, کل مہر کیوں واپس کرے بھائی. عورت نے تو طلاق نہیں مانگی, طلاق تو تم دے رہے ہو. اس نے گناہ کیا ہے, گناہ اقرار کیا, تم طلاق دینا چاہتے ہو, دے دو حق المہر, تو تم نہیں لے سکتے. داڑھی رکھنا سنت ہے. اچھا جی, میرے پاس سنت طریقے سے رکھنے کی داڑھی نہیں, جو تمہاری ہے ویسی رکھو. اب یہ تو حکم نہیں ہے کسی دوسرے سے مانگ کے لگاؤ. جو تمہاری داڑھی ہے, دو بال ہیں, تین ہیں, چار ہیں, دس ہیں, تھوڑے ہیں, ادھر ہیں, ادھر ہیں, جہاں ہیں تم سنت پہ عمل کرو. مزاروں پہ جانے کا اسلامی طریقہ کیا ہے؟ اسلامی طریقہ یہ ہے کہ جس شہر میں آپ ہیں قبرستان پہ گزریں, السلام علیکم یا دار قوم مؤمنین, انا انشاءاللہ بکم لاحقون, انتم السابقون ونحن الاصر, یغفر اللہ لنا ولکم, اللہ تمہاری مغفرت فرمائے, بس کہہ کے چلے جائیں, عبرت پکڑے. یہ نہیں ہے کہ ہاتھ باندھ کے جائیں, سجدے کریں, چومیں. قرآنی آیات کو آراستہ کرنا, بھائی آراستہ کرنا مانا ہے اس کے خطاطی کرنی اور بنانی کے لوگ اسی میں کھو جائیں اور قرآن نہ پڑھے, تو کوئی فائدہ. ہاں بعض لوگ کو یعنی خوبصورتی کے لیے گھر میں بجائے فوٹو لگانے کے قرآن کی آیت لگا دی, اچھی بات ہے, ویسی بات ہے, یہ تو اللہ نیتوں کو دیکھتے ہیں نا. لیکن حضور نے فرمایا تھا ایک زمانہ آئے گا لوگ قرآن کو ویسے بڑا بنا بنا کے بھی پڑھیں گے, سنواریں گے, بنائیں گے, لیکن عمل نہیں کریں گے. سانڈے کا کھانا, سانڈا مجھے کیا پتا کیا ہوتا ہے, جب مجھے پتا نہیں میں کیا ہوتا ہوں. ویسے بعض علماء کے نزدیک کراہت ہے, ویسے جائز تو ہے. اگر جو میں نے سمجھا اللہ معاف کرے, کوئی غلط چیز ہے تو خدا جانے. بیوی کا پہلے خاوند سے ایک حسین لڑکی ہے, اس کو نکاح کرنا چاہتی ہے, لوگوں نے منع کیا ہے کہ تم کو جائز نہیں ہے, وہ کہتا ہے طلاق دے دوں گا, پھر پہلے خاوند کی لڑکی سے نکاح کیوں کرے گا, ابھی طلاق دے کے کیوں کرے گا, نہ کرے. عجیب آدمی, جو اس کے گود میں لڑکی ہے ساتھ لے کے آئی ہے تم نہیں کر سکتے. اللہ صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وسلم, اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام, يا إلهنا إله كل شيء لا هو واحد لا إله إلا أنت, اللهم أنت الذي يسر لكل يسير وأنت على كل شيء قدير, لا يسر أمورنا أمور أولادنا أمور إخواننا أمور المسلمين, اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل خير ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية, اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية, اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. يا رب نرجو رحمتك, يا رب نرجو رحمتك, يا رب نرجو رحمتك, فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين قط ولا أقل من ذلك, اللهم اصلح لنا في شأننا كلها, لا إله إلا أنت, لا إله إلا أنت, سبحانك إنا كنا من الظالمين, اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله, وعلمنا منه وما لم نعلم, اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله, ما علمنا منه وما لم نعلم, صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا وعلى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.